अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन और सामीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं इस्लामिक हब ऑफिशियल और मैं हूँ आप सबका दोस्त काशिफ महमूद। नाज़रीन और सामीन, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इस्लामिक हब ऑफिशियल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो जो आप वीडियो देख रहे हैं इसके नीचे रेड कलर का बटन है सब्सक्राइब बटन, आप उसको प्रेस फरमा लें, क्योंकि हमारे वज़ाइफ की ख़ास इजाज़त सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करने वालों के लिए है। और एक और चीज़ अर्ज़ कर दूँ, इसके साथ एक घंटी का बटन है, उससे भी प्रेस फरमा लीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आए तो सबसे पहले आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाए। अगर आप हमसे किसी भी मसला के मुतालिक जिस्मानी हो या रूहानी रब्ता करना चाहते हैं तो आप हमारे मोबाइल नंबर 033452811186 पर रब्ता कर सकते हैं। किसी भी वक्त रब्ता कर सकते हैं 0334 52 81 186 03345281 पाकिस्तान से बाहर मुल्कों से रब्ता करने वाले +92 कंट्री कोड लगाएंगे। पाकिस्तान से 0334 मिलाकर आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। व्हाट्सएप पर रब्ता करेंगे तो हमसे रब्ता फौरी हो जाएगा, फौरी आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। आइए अब आज के अमल की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन और सामीन, हमारा आज का अमल रहमतों और बरकतों और मालो दौलत के वफ़र रसूल के लिए इंतहाई मुजरिब अमल है, और इस अमल को करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सारा साल आपको मालो दौलत की कमी नहीं आने देंगे, रिज़्क़ की तंगी का आप शिकार नहीं होंगे। दो चीज़ें सिर्फ अर्ज़ करूँगा, लेकिन उससे पहले मैं चंद बातें ज़रूर अर्ज़ करना चाहूँगा जिनके एहतमाम से आपका घर रहमतों और बरकतों का गहवारा बन जाएगा। आपके घर में सुकून होगा, राहत होगी। आज जो हमारे घरों से परेशानियाँ, टेंशनें नहीं ख़त्म होती, हर वक्त फ़िक्र रहती है। कभी माल की फ़िक्र है, कभी औलाद की फ़िक्र है, बच्चा नाफरमान हो गया, कभी बीवी बात नहीं सुनती, कभी शौहर उसके हालात इस तरह के हैं ना वो बात सुनता है, दूसरों की बातों में आके जलील कर रहा है। हर तरह की हालात अमूमी तौर पे हमारे घरों में हैं, और उसकी सबसे बड़ी वजह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दूरी है। चंद बातों का आप एहतमाम कर लीजिए। सबसे पहली चीज़ ये कि घर के तमाम मर्द व ख़वातीन अपने जिस्म और लिबास की पाकी और तहारत का खूब एहतमाम रखें। इस एहतमाम के साथ रात को सोते वक्त वज़ू का मामूल भी बना लिया जाए तो बिलाशुबा नफ़ा ही नफ़ा होगा। दूसरी बात यह कि अपने घर को पाक साफ रखने का एहतमाम करें। नासमझ और छोटे बच्चों को मुकर्रर जगह पर हवाइज ज़रूरिया से फारिग होने का आदी बनाया जाए। बच्चा अगर गैर मुकर्रर जगह पर गलाजत कर दे तो उस जगह को फ़ौरन अच्छी तरह पाक साफ करना चाहिए। बच्चों के जिस्म और लिबास वगैरह की सफाई का ख़ास ख्याल रखा जाए। इस मामले में औरतें बहुत लापरवाही करती हैं और घर में गंदगी शैतानों का और जिन्नात का मस्कन बन जाती है, और हमें एहसास तक नहीं होता हम अपने घर में कितनी परेशानियों को दाखिल कर रहे हैं। तीसरी बात यह है कि घरों की सजावट में जानदारों की तस्वीर से सख्त परहेज़ किया जाए। गाने बजाने और मौसीकी वगैरह और तफरीह के लिए नाजायज़ आलात से अपने घर को पाक रखें, क्योंकि इन तमाम बातों से तमाम अहले खाना रहमत खुदावंदी से महरूम हो जाते हैं। अब आप खुद सोचिए, आपके घर में जानदारों की तस्वीर लगी है, आपने अपने बच्चे की तस्वीर बड़ी खूबसूरती के साथ बड़ा फ्रेम करके लगाई हुई है, अब तस्वीर मौजूद हैं, रहमत के फरिश्ते दाखिल ही नहीं होते घर में। नाज़रीन व सामीन, खुद सोचिए, जब रहमत के फरिश्ते ही घर में दाखिल नहीं हो रहे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वो जो रहमतों की बारिश है कैसे हासिल होगी, हमारे मसाइल कैसे हल होंगे जब रहमत के फरिश्ते ही हमारे घर में दाखिल नहीं हो रहे। गाने बजाने के आलात हैं, मौसीकी के आलात हैं, आजकल टीवी और इसका गलत इस्तेमाल चल रहा है। हम इन चीज़ों में एहतियात करें। जानदार की तस्वीर तो मुकम्मल तौर पे इससे परहेज़ किया जाए। कोई भी प्रिंटेड जो तस्वीर है कम अज़ कम ये तो बिल्कुल ना हो। जिस कमरे में मौजूद हो उसमें नमाज नहीं, जिस जिस्म के साथ तस्वीर वाला लिबास हो उसकी नमाज कबूल नहीं। नाज़रीन व सामीन, रहमत के फरिश्ते करीब ही नहीं आते, उस घर में ही दाखिल नहीं होते जिस घर में जानदारों की तस्वीर हो। इससे एहतियात करें। चौथी बात ये कि घर में कुरान करीम की तलावत, ज़िक्र, अज़कार और दीन की बातों का बतौर ख़ास एहतमाम किया जाए। कुरान करीम की तलावत से घर में बलाएँ, नहुसतें, बीमारी और परेशानियाँ दूर भागती हैं, और घर में अल्लाह ताला की रहमतें नाज़िल होती हैं और सुकून और इत्मीनान की दौलत नसीब होती है। जिस घर में कुरान करीम की तलावत होती है, अज़रू हदीस, ऐसा घर आसमानों में खसूसी तवज्जुहात का मरकज़ बन जाता है, और फरिश्तों को ऐसे घर आसमानों में इस तरह नुमायाँ और चमकते हुए नज़र आते हैं जिस तरह ज़मीन में इंसानों को तारे जगमगाते हुए नज़र आते हैं। ये किस कदर खुशबहती और सआदत की बात है।
کون صاحب ایمان ایسی خوشبختی اور سعادت سے محروم ہونا چاہے گا؟ لہٰذا ہر گھر کا سربراہ سب کو ہی چاہیے نماز فجر کے بعد خود بھی اور گھر کے دیگر افراد بھی تلاوت کی پابندی کریں، تمام اہل خانہ مل کر گھر میں پاکی صفائی کا خیال رکھیں۔ اللہ رب العزت انشاءاللہ گھر میں رحمتوں اور برکتوں کی بارش فرما دیں گے۔ اور ناظرین و سامعین، ان باتوں کا خیال رکھتے ہوئے میرا جو آج کا عمل ہے، اگر آپ یہ عمل کر لیں، ویسے مخصوص دن تو میں نے جو عرض کیا ہے 27 رمضان کا دن، 28 رمضان کا دن، 29 رمضان کا دن، اس میں 29 کی طاق رات بھی آئے گی، 28 کی رات بھی آئے گی اور 27 کا دن آئے گا۔ تو اس میں ان 3 دنوں کے اندر آپ کسی وقت بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ رب العزت انشاءاللہ عید سے پہلے آپ کے جتنے بھی حالات اور معاملات چل رہے ہیں، اس میں جو بھی پرابلمز مسائل ہیں، کسی کے کاروبار میں بندش ہے، کوئی کاروبار شروع کرنا چاہتا ہے لیکن حالات سازگار نہیں ہیں، مواقع نہیں مل رہے، مال اتنا نہیں ہے کہ کاروبار شروع کر سکے، یا غربت اتنی ہے کہ کھانے کو کچھ نہیں ہے، محترم ناظرین و سامعین، اللہ رب العزت آپ کو مالا مال فرما دیں گے۔ آپ بس اس عمل کو عید سے پہلے کر لیجئے۔ ایک مرتبہ صرف آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، جس وقت چاہیں آپ کریں، اور یہ قرآن پاک کی سورت سورہ قریش کا عمل ہے۔ میں اس سورت کو پڑھ دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإیلاف قریش ایلافہم رحلۃ الشتاء والصیف فلیعبدوا رب ھذا البیت الذی اطعمہم من جوع وآمنہم من خوف۔ یہ سورہ قریش ہے، پارہ نمبر 30 ہے اور سورت نمبر 106 ہے۔ اس سورت کو آپ نے کاروبار میں ترقی کے لیے، مال و دولت کی فراوانی کے لیے، رزق کی بندش کو ختم کرنے کے لیے، کاروبار کی بندش کو ختم کرنے کے لیے، ہر طرح کے معاملات میں جو مال و دولت کے حصول کے لحاظ سے ہیں، ان سارے معاملات کے اندر یہ سورت انتہائی مجرب ہے۔ اس کو پڑھنے کا طریقہ میں عرض کر دوں کہ آپ نے اس سورت کا جو عمل کرنا ہے، عصر سے مغرب کے درمیان کرنا ہے۔ عصر سے لے کر مغرب تک آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور اگر آپ عصر سے لے کے مغرب تک اس عمل کو نہ کر سکیں تو پھر آپ عشاء کی نماز کے بعد اس عمل کو کر لیجئے، لیکن عصر سے مغرب تک اگر کر لیجئے تو اس کے اثرات بہت زیادہ ہیں، فائدہ بہت زیادہ ہے، لیکن افطاری کی تیاری میں مسورات کو وقت لگتا ہے، اس لیے پریشانی کا باعث نہ بنے۔ تو ان مسورات سے یہ گزارش ہے کہ وہ عشاء کی نماز کے بعد بھی اس عمل کو کر سکتی ہیں۔ اس کی ترتیب سن لیجئے۔ باوضو ہو کر آپ نے اس عمل کو کرنا ہے، اور آپ نے اس عمل کے دوران کسی سے بات نہیں کرنی، اور عمل کے دوران آپ نے قبلہ روح سے منہ بھی نہیں پھیرنا۔ قبلہ روح ہو کر مصلی پر بیٹھ کر باوضو ہو کر آپ نے یہ سورت پڑھنی ہے۔ اس کی ترتیب میں عرض کر دیتا ہوں۔ شروع میں آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، درمیان میں آپ نے سورہ قریش آپ نے اس کو 70 مرتبہ پڑھنا ہے، 70 مرتبہ اس سورت کو آپ نے پڑھنا ہے۔ آخر میں پھر آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد اللہ رب العزت سے اس عمل کی برکت سے اپنے مسئلہ کے حل ہونے کے لیے دعا کرنی ہے۔ اللہ رب العزت سے آپ مانگ لیجئے، یا اللہ آپ اعلان فرماتے ہیں ہے کوئی مجھ سے مانگنے والا، یا اللہ میں مانگ رہا ہوں، مانگ رہی ہوں، مجھے وافر مال و دولت عطا فرما دیجئے، یا اللہ وہ مال عطا فرما دیجئے جو مجھے فتنے سے محفوظ رکھے، مجھے فتنے میں نہ ڈالے، دوسروں کی مدد کرنے کے لیے میں اس مال کو استعمال کروں۔ یا ارحم الراحمین، یہ مال والے بڑی بڑی نیکیاں کر جاتے ہیں، حج یہ کرتے ہیں، زکوٰۃ یہ دیتے ہیں، لوگوں پر یہ خرچ کرتے ہیں، یا اللہ مجھے بھی مال دیجئے تاکہ میں بھی ان لوگوں پر خرچ کر سکوں، میں بھی آپ کے گھر کی زیارت کر سکوں، ہماری نیت اچھی ہو مال و دولت کے حصول کے لیے، تو اللہ رب العزت انشاءاللہ ہمیں کثیر مال و دولت انشاءاللہ عطا فرمائیں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ایک عمل آپ کو ضرور کرنا پڑے گا۔ آپ ایک مرتبہ صرف سورہ قریش کے عمل کو کر لیجئے، 27 رمضان 28ویں رات کو کر لیجئے یا 29ویں رات کو کر لیجئے، جب بھی آپ کریں ایک مرتبہ ہی کرنا ہے صرف۔ لیکن اس کے بعد آپ نے روزانہ رات کو سوتے وقت یا مغرب کی نماز کے بعد دونوں اوقات میں پڑھیں، زیادہ فائدہ ہے، ورنہ کم از کم رات کو سوتے وقت آپ سورہ واقعہ ضرور پڑھیں۔ رات کو سونے سے پہلے سورہ واقعہ، یہ 27ویں پارے میں آخری صورتوں میں ہے، سورہ واقعہ آپ نے رات کو سونے سے پہلے پڑھنی ہے روزانہ۔ اس کا آپ نے ناغہ نہیں کرنا۔ عورتیں محسوس ایام میں اس کو نہیں کریں گی، جیسے ہی وہ محسوس ایام کے بعد جیسے ہی پاک ہوں وہ پھر دوبارہ سورہ واقعہ کو پڑھنا شروع کر دیں گی۔ مسنون عمل ہے اور رزق کی تنگی کا ختم کرنے کا سب سے بہترین مجرب عمل ہے، اور جس گھر میں روزانہ رات کو سوتے وقت سورہ واقعہ پڑھی جائے اس گھر میں فاقہ نہیں آ سکتا۔ اس لیے ناظرین و سامعین، اس عمل کے بعد
اپنی زندگی کا معمول بنا لیں سورہ واقعہ کو، اور پھر دیکھیے اللہ رب العزت اسی سال 2018 کے اندر آپ کی زندگی کیسے بدلتے ہیں، آپ کے حالات کیسے بدلتے ہیں۔ اپنے دوست کاشم محمود کو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، کمنٹ کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔